गार्ड को अंडर अरेस्ट किया हुआ है, आज तक वो अंडर अरेस्ट है, बगैर किसी अभी कानूनी कार्रवाई के उस कैंपस को भी सील कर दिया गया। गुजारिश ये है कि ये वही सोशल मीडिया है और अनफॉर्चुनेटली ये हम वही पाकिस्तानी कौम है कि जब किर्गिस्तान में एक वाकया हुआ था वहां पर भी सोशल मीडिया पे बच्चियों के साथ रेप हो गया है। बच्चियां रेप, इनको खुदा का खौफ नहीं आता रेप का? बच्चा ने बाकायदा डिप्टी स्पीकर साहब रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए ये अपील की है कि बराए मेहरबानी हमारी बच्ची जो है उसके साथ कोई ऐसा वाकया नहीं हुआ, मैं बदनाम मत करे। उस शख्स के साथ मेरी खुद की बात हुई, मैंने उसको कहा कि भाई अगर कोई बात है, कोई मसला, परेशान ना हो, रियासत आपके साथ खड़ी है। उसने मुझे कहा, उसने कहा बाजी अगर ऐसी कोई बात हो तो ये कोई पोस्टर लगाने की बात होती है। दूसरी बात ये है कि नहीं है मेरे पास, उससे रिकॉर्ड दिखाया जनाब, उसकी बच्ची अंडर ट्रीटमेंट है, वो सीढ़ियों से गिरी है और गिरने के बाद उसको चोटें आई हैं। लेकिन एक मजाक और तमाशा है कि हमें इस मुल्क में एक फसाद चाहिए, एसईओ हो रही है, इस्लामाबाद नहीं जा सके तो फिर प्लान ये हुआ कि लाहौर को फसाद का मरकज बनाना है। और आज अभी जो जिस एवर केयर आईसीयू की बात हो रही है उसके अंदर उसके वालिद साहब ने कहा, उसने कहा मेरी बीवी हार्ट पेशेंट है, अगर मेरी बच्ची का नाम बाहर आया बगैर किसी वजह के, बगैर किसी चीज के, हम मर जाएंगे। मुझे बताइए उसकी आहें सुने कि इनकी सियासत देखें। और शर्म अब भी नहीं आ रही कि अब भी जो पंजाब कॉलेज के बच्चे हैं वो चंद हैं बाहर बैठे हैं पंजाब असेंबली के चेयरिंग क्रॉस के ऊपर, इन्होंने अपने मुख्तलिफ स्कूलों कॉलेजों से चंद बच्चे इकट्ठे किए हैं और इकट्ठे करके इस वक्त बाहर तमाशा लगाया हुआ है। मेरा सवाल यह है किसके खिलाफ कार्रवाई करें? कोई कंप्लेनेंट चाहिए, बच्ची चाहिए, उसका मेडिकल होगा, रेप का इल्जाम लगाया जा रहा है। आपने तो किर्गिस्तान में भी बच्चियों के रेप करा दिए थे। और इसी तरह की एक फेक पोस्ट के ऊपर बैठ जाइए भाई, मेरी बात और ये बैठ जाइए। नो क्रॉस टॉक जी प्लीज, इस तरह ना करें। मिनिस्टर साहब बात कर रही हैं, कर्नल साहब तशरीफ रखें प्लीज, आप बात तो आने दें ना, आप तशरीफ रखें, आप इंटरप्ट नहीं करें प्लीज। इनके भाषण अनइंटरप्टेड ये हाउस सुनता है पिन ड्रॉप साइलेंस के साथ, ये भी सीख ले तो बेहतर होगा इनके लिए। सवाल ये है कि कार्रवाई किस पे करें? बच्ची का एक बच्ची होगी, खुदा न खास्ता अगर है, उसका मेडिकल करना है, मेडिकल करने के बाद उसके ऊपर आगे कार्रवाई होनी है। इवन देन बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी चीज के कैंपस भी सील कर दिया, गार्ड आज तक अंडर कस्टडी है। चीफ मिनिस्टर साहिबा ने एक कमेटी भी बना दी है, फैक्ट फाइंडिंग कमेटी, जिसने 48 घंटे के अंदर रिपोर्ट देनी है। जनाब स्पीकर मेरे हाथ जोड़ के गुजारिश है, कहते जरूर हैं हम बच्चियां सांझी होती हैं, हम सबकी बच्चियां हैं, को खुदा का खौफ करें, अपनी गंदी और घिनौनी सियासत के लिए किसी मजलूम और मासूम बच्ची का कंधा इस्तेमाल मत करें। वो उस बच्ची ने इस मुआशरे में जीना है जिसका नाम लगा के आप तो अपने घरों में जाके सो जाएंगे। उस बच्ची का फ्यूचर क्या है? पंजाब यूनिवर्सिटी में एक वाकया हुआ है, एक बच्ची ने खुदकुशी की है और मेक श्योर किया गया है कि उस बच्ची की कोई डिटेल, कोई चीज बाहर ना आए, क्योंकि ये हमारी जिम्मेदारी है उसके ऊपर भी सियासत करनी है। हर बच्ची की इनको लाशें चाहिए और अब तो हालत ये आ गई है कि बच्चियों की लाशें चाहिए, बच्चियों के रेप के इल्जाम लगाने। यूके के अंदर भी एक फेक पोस्ट के ऊपर रॉयट्स हो गए थे जनाब स्पीकर, और उसके बाद रॉयट्स के साथ क्या तरीका करके किया गया था, रियासत ने कैसे डील किया था, इनके साथ कैसे डील होना चाहिए। ये सियासी गिद्ध है, इनको लाशें चाहिए, इनको बच्चों की इज्जतें चाहिए, इनका कोई लेना देना नहीं है किसी आम आदमी के प्रॉब्लम से। जाके उस बाप को मिलें तो सही, यहाँ बैठ कर नंबर टांगने की बजाय जाके उस बाप से मिले। नहीं इस तरह नहीं कर्नल साहब, ये तरीका नहीं है, ये तरीका नहीं है, जिस तरह ना करें कर्नल साहब, ये अच्छी बात नहीं है कर्नल साहब, ये अब आप जाती कर रहे हैं, आप इस तरह नहीं बोलते, ये कोई तरीका नहीं है। आपको तो किसी ने इल्जाम नहीं लगाया। देखिए आप इस तरह ना करें, आप तशरीफ रखें ना कर्नल साहब जरा प्लीज, एक इतना सीरियस मैटर है कर्नल साहब, इस तरह ना करें। आप कर्नल शुएब साहब आप तशरीफ रखें जरा प्लीज, तशरीफ रखें आप प्लीज जरा, नो क्रॉस टॉक्स प्लीज, इस तरह ना करें। जब ऑनरेबल मिनिस्टर साहब बात कर रही है, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस जी, ऑर्डर इन द हाउस जी। कर्नल साहब देखें ये कोई तरीका नहीं है, ये कोई तरीका नहीं है कर्नल साहब। जनाब स्पीकर, कर्नल साहब ये कोई तरीका नहीं है, तशरीफ रखें आप कर्नल साहब, इस तरह ना करें आप, ये कोई तरीका नहीं है बात करने का। आप चेयर से बात करें ना, आप चेयर से बात करें, ये क्या तरीका है आपका? आपकी रेपोजिशन पे इजलास बुलाया हमने, जनाब स्पीकर, ये कोई तरीका नहीं है। आप हुकूमत का मौक़िफ़ तो सुने ना कर्नल, देखें इजाज शफी साहब, ये कोई तरीका नहीं। जनाब स्पीकर, आप हुकूमत का मौक़िफ़ सुने। जनाब स्पीकर, बात ये है
ایک منٹ جی، ملک بھائی صاحب تشریف رکھیں ذرا، ملک بھائی صاحب ایک سیکنڈ جی، آپ آنریبل ممبر آپ تشریف رکھیں نا، آرڈر ان دا ہاؤس جی۔ کرنل صاحب یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، آپ نے بات چیئر سے کرنی ہے، آپ ایڈریس چیئر کو کریں، آپ کراس ٹاک کر رہے ہیں بیچ میں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، اس طرح نیکسٹ ٹائم میں بالکل برداشت نہیں کروں گا جی۔ اور یہ کوئی طریقہ بھی نہیں ہے کہ آنریبل فیمیل ممبر سے اس لہجے میں بات کی جائے، میں بالکل میں کنڈیم کرتا ہوں اس چیز کو، اس طرح نہیں ہے کرنل صاحب، یہ آپ ہر کوئی بات طریقہ کو نہیں کھڑے ہے ہوتے ہیں، بات تشریف کرنے رکھیں کا، ذرا آپ، تمیز کے دائرے میں رہ کے بات کریں، آپ اس طرح اگر نہیں اللہ بات ہوتی تعالیٰ نے آپ کو کرنل عزت صاحب، دے دی ہے تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، تمیز میں رہیں، تشریف خواتین سے رکھیں بات- جی۔ میرے نال گل کی گل ہے، کر تو میرے نال کر یار، جو بدتمیزی کرتی جی ہے، منسٹر صاحب آپ چیئر کو ایڈریس کریں جی، خواتین کا تو لحاظ کریں منسٹر صاحب آپ چیئر کو ایڈریس کریں، جناب آپ چیئر کو جناب ایڈریس کریں جی۔ اسپیکر، بات یہ ہے، اجاز شفیع صاحب تشریف رکھیں، بات یہ جناب اسپیکر ملک بھائی صاحب جی، نو کراس ٹاک پلیز، نو کراس ٹاک جی۔ جناب اسپیکر، اگر کوئی الفاظ ایسے ہیں جن سے یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی دل آزاری ہوئی تو آپ ہدف کر دیں کارروائی سے، بات ختم ہوگی، اس میں اتنا ایشو بنانے والی کیا ضرورت ہے؟ مطلب اتنی زیادہ ایک خاتون ممبر بات کر رہی ہیں، کم از کم تمیز کے دائرے میں رہ کے بات کریں، آگے سے اس طرح بات کر رہے ہیں، منسٹر صاحب بات کریں، آپ اس طرح نہ طریقہ کریں، نہیں میں ہے، آپ سے بار بار گزارش کر رہا ہوں۔ ابھی ہو جاتا ہے، میں نے بھی آپ کی طرف سے ہی کہا ہے نا، ہدف ہو جاتا ہے وہ، اگر آپ کی دل آزاری کسی چیز، کل بھی دیکھیں اگر میرے منہ سے کچھ نکلا تھا میں اس پہ معذرت کرتا ہوں، بٹ اسپیکر صاحب نے اس کو ہدف کر دیا، میں نے ان سے کوئی بحث نہیں کی کل کی بات پہ بھی، تو یہ اب طریقہ کار، اب ہم نے اسمبلی بھی تو چلانی ہے، آپ لوگ خود بیٹھتے ہیں کہتے ہیں اسمبلی چلائیں اور اسمبلی میں بات بھی کرنی ہے، ابھی اگر ہم اٹھ کے باہر چلے جائیں آپ سے کورم پورا نہیں ہونا، یہیں اجلاس ختم ہو جائے گا، پھر کیا کریں گے، کیا بات کریں گے آپ؟ ہم چاہتے ہیں کہ آپ بات کریں، تو میں یہی عرض کروں گا جی کہ آپ کو منسٹر صاحبہ نے ڈیٹیل میں بتایا، میں نے بھی ابھی پتہ کیا، اس پہ ایک اسپیشل کمیٹی کانسٹیٹیوٹ دی گئی ہے، یہ جو بچیوں والا معاملہ ہے اور اس پہ ایک اسپیشل کمیٹی کانسٹیٹیوٹ ہوئی ہے، وہی بات ہے، آپ میں سے کوئی آگے آ جائے، ان میں سے کوئی آگے پولیس میں کہے گی کہ جی میں مدعی بنتا ہوں، ہم ایف آئی آر کاٹ لیں، جب اس کے پیرنٹس، اس کے گھر والے سب یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسا وقوع نہیں ہوا، پھر بھی کیونکہ اتنی زیادہ اس کی تشہیر ہو چکی ہے خاص طور پہ سوشل میڈیا میں، تو اس کی وجہ سے سی ایم صاحبہ نے کمیٹی، ایک ہائی لیول کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی ہے، جو اگلے میرے خیال ہے 24 گھنٹے تو گزر گئے ہیں، اگلے 24 گھنٹے میں 48 گھنٹے پورے ہوں گے تو رپورٹ آ جائے گی، ہم ان کے سامنے کیا میڈیا کے تھرو ہر ایک کے سامنے آ جائے گی، تو میرا یہ خیال ہے بچیاں جو ہیں ان کے بارے میں وہ سانجھی ہوتی ہیں، اگر اس کے پیرنٹس نہیں بات کرنا چاہ رہے تو ہمیں بھی نہیں کرنی چاہیے، ایسے کسی بچی کا نام نہیں لینا چاہیے۔ جی منسٹر صاحبہ ایک سیکنڈ، اجاز شفیع صاحب ایک سیکنڈ، اللہ نہ کرے کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہو اور آپ اس پہ بھی میک شور کرائیں کہ جس نے بھی یہ منفی پروپیگنڈا کیا ہے اس کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے جی۔ جناب اسپیکر بہت اچھی بات کی آپ نے، بالکل ہونا چاہیے، میری پھر گزارش یہ ہے، میں بھی ایک بیٹی کی ماں ہوں جناب اسپیکر، اور ہم میں سے یہاں موجود بہت سارے لوگ ہیں جن کے گھروں پہ بیٹیاں ہیں، میں نے گزارش یہ کی ہے، ہاتھ جوڑ کے کی ہے، برائے مہربانی کسی بچی کا پردہ رہنے دیں، اگر اس کے والد صاحب اس کے چچا رو رو کے کہہ رہے ہیں اس کی بات کو بلیو کریں، وہ اس کے وارث ہیں، اس کے اوپر سیاست مت کریں، اور یہ سارے انوالو ہیں، میں کس آدھا پاکستان جو ہے نا جناب اسپیکر وہ کل اس پوری تشہیر میں اس غلط پروپیگنڈا میں انوالو ہے، اور بڑے بڑے اکاؤنٹ سے لے کر، اور وہ ایک ہی سیاسی جماعت کے لوگ ہیں، اب ان کو میرا سیاسی گرد کہنے کے اوپر جو ہے وہ تکلیف ہوئی، فیکٹ تو یہی ہے، یا تو اس بچی کا بات یہ ہے کہ بچیوں کی باتوں پہ غیر بھی پردہ ڈال دیتے ہیں، آپ اس کا تماشا بنا رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، تماشا بنا رہے ہیں ہاؤس کے اندر، ہمیں حکومت کو کوئی پرابلم نہیں، میں نے تو کہا ہے کہ گزارش کی ہے کہ کسی کے پاس تفصیلات ہیں، اس بچی کا میڈیکل کرنا ہوگا،
اگر بچی ہمارے سامنے آ جائے ہم ہر طرح کی کارروائی کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اگر ایسی بات نہیں ہے جو اس کے والد اور چچا اور اس کی ماں رو رو کے کہہ رہے ہیں برائے مہربانی اس بچی کو معاف کر دیں، اس نے سوسائٹی میں جینا ہے، اس کی کل کو شادی ہونی ہے، اس نے اس معاشرے میں رہنا ہے، بچیوں پر رحم کھائیں، ان کو اپنی سیاست سے نکال دیں، مہربانی کریں۔ جی بہت شکریہ جی۔ اور یہ کسی ایک جماعت کا معاملہ نہیں ہے، یہ ہماری پوری قوم کا معاملہ ہے، ہماری قوم کی بیٹی ہے، اور اللہ نہ کرے ایسا واقعہ پیش آیا ہو۔ جی اجاز شفیع صاحب پلیز۔ جی ایک یہ ہے جناب اسپیکر، عرض یہ ہے ہماری محترمہ بہن ہے، یہ منسٹر ہے۔ کون سی بات حذف کریں؟ ران صاحب تشریف رکھیں۔ اچھا جناب اسپیکر، یہ آنریبل منسٹر ہے، یہ اتنا سیخ پا ہو رہی تھی۔ کل 2 واقعے ہوئے سر۔ ایک واقعے کی تصدیق جناب اسپیکر صاحب نے خود اس چیئر پہ بیٹھ کل کی پروسیڈنگ نکالے، انہوں نے کہا کہ وومن یونیورسٹی کی وائس چانسلر میرے پاس آئی ہے، اس نے کہا ہے، محترمہ سن لیں، انہوں نے کہا ہے کہ میری یونیورسٹی میں میل ممبرز ہیں، وہاں سیکسول ہراسمنٹ کے واقعات ہیں۔